अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख रहमत अली, आप देख रहे हैं क्राइम टुडे न्यूज़। नाज़रीन, जिस तरह से बांग्लादेश में बद से बदतर हालत बनते जा रहे हैं, इसके ताल्लुक से जनाब मुजाहिद हाशमी ने क्राइम टुडे से बात करते हुए कहा कि जिस तरह से नाम पूछ कर मारा गया, जिस तरह से मुसलमानों पर भी जुल्म किया गया और वहाँ पर बांग्लादेश में इस तरह के हालत बन रहे हैं। इंडिया में भी कई ऐसे हालत हुए, मुसलमानों को मारा गया, पीटा गया नाम पूछ कर, और इस तरह के ये चीज़ें नहीं होना चाहिए। चाहे वो बांग्लादेश हो या चाहे इंडिया हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे सिख हो या ईसाई, किसी के साथ भी इस तरह का काम नहीं होना चाहिए। इस्लाम इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता। एक मुसलमान को ये नहीं करना चाहिए, एक ईमान वाले का ये काम नहीं है, एक मुसलमान का ये काम नहीं है। कुछ ऐसे लोग हैं जो मुसलमान के नाम पर इस तरह का काम करते हैं। बहरहाल ज़रूरी है कि ऐसे नफ़रत फैलाने वालों के ख़िलाफ़ कार्रवाई हो। बहरहाल जनाब मुजाहिद हाशमी ने कई ऐसी बातों का खुलासा किया, देखते हैं इसको। जनाब मुजाहिद हाशमी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आप जो है खुशी बात करने के लिए हमारे स्टूडियो को आए हैं। जिस तरह से बांग्लादेश में जो हालत बन रहे हैं और जिस तरह से उसका असर कहीं ना कहीं इंडिया पे भी हो रहा है, इसको आप किस तरह से देखते हैं? क्योंकि हाल ही में इंडिया में भी बहुत सारे इसके बात कर रहे हैं। किसी भी मज़हब के आदमी को इस तरह से जलाना, मारना, क्या ये सही है और कहाँ तक ये सही है, और क्या इसको तमाशाई बनकर देखने वालों को आप क्या मैसेज देते हैं? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, सबसे पहले मैं बहैसियत मुसलमान मैं ये बात आपसे अर्ज़ करूं कि इस्लाम ने ये कहा कि किसी बेकसूर इंसान का क़त्ल तमाम इंसानियत का क़त्ल है। इस्लाम का नाम ही सलामती का है, अमन का है, और अल्लाह हुक्म देता है कि अगर गुस्सा अगर तुमको आ जाए किसी बात पर, काज़िमीनल ग़ैज़, बेहतरीन वो लोग हैं जो गुस्से को पी जाते हैं और लोगों को माफ़ करते हैं और आपस में सुलह कर लेते हैं। अब रही बात कि जो है ये क़त्ल व गारतगिरी का सिलसिला जो है, तो अगर पड़ोसी मुल्क अगर बांग्लादेश की अगर बात करें तो क्या वहाँ पर ये रोज़ाना का मामूल है या किस वजह से उसे क़त्ल किया गया, क्या वजूहत थी? आपको हमको इस पर गौर करना पड़ेगा, इसको सोचना पड़ेगा, हक़ाइक़ को जानना पड़ेगा कि किस वजह से उसका क़त्ल किया गया। क्या आपसी मक़ासिमत की वजह से या तिजारती जो है जो काम जो करते हैं आपस में उससे इख्तिलाफ़ात की वजह से, क्या बुनियाद थी, किस वजह से उसको क़त्ल किया गया? और उसको क़त्ल करने की जो भी वजह है, जो क़त्ल करने की वजह है, हमको जानना पड़ेगा। क्या जो है मारने वालों ने क्यों उसको मारा? क्या उन्हें कहा कि कलमा पढ़ो बोल के ज़बरदस्ती उसको करे, या जो है किस लिए उसको मारे, मजहबी कलमा अदा करने के लिए, कि जबर करे, जुल्म करे? ये तमाम हक़ाइक़ हमारे सामने आए हैं। बांग्लादेश की हुकूमत ने ये 7 लोगों को गिरफ़्तार भी किया फौरी असर के साथ, और जो है जो कोई भी इस जुर्म का इर्तिकाब किए हों उनके ख़िलाफ़ यकीनन कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए, सख्त तरीन कार्रवाई होनी चाहिए, इसलिए कि कानूनी कार्रवाई की वजह से रूए ज़मीन पर अदल और इंसाफ कायम होता है। अब देखें, अगर हमारे मुल्क में अगर हम देखें रही क़त्ल की बात, तो जो है हो ये रहा है कि जो है रोज़ाना मॉब लिंचिंग लोगों का हक़ बन गया है। हुजूमी तशद्दुद जिसे कहा जाता है, मॉब लिंचिंग, नाम पूछना, मारना, क़त्ल कर देना, JSR के नारे लगाना, मजबूरन ना लगाने के ऊपर जो उसको क़त्ल कर देना, ये हक़ आपको किसने दिया? ये ज़हन व फ़िक्र क्यों बढ़ रहा है? इसलिए बढ़ रहा है कि हुकूमत उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं करती। हुकूमत ख़ुद ये चाहती है कि ये नफ़रत का माहौल बढ़े, ये गुंडागर्दी, ये दहशतगर्दी की जो है उनको पूरी पुष्पनाही हो, जिससे और गुंडागर्दी और नफ़रत का माहौल बढ़े। अब हम देखते हैं कि जो है एक रेलवे का ऑफिसर जो है, जो आपने 3 मुस्लिम बच्चों को नाम पूछकर जो है गोली मार देता है, उसके ख़िलाफ़ कुछ कार्रवाई नहीं होती। और जो है अखलाक का जो है मॉब लिंचिंग, ऐसे जो है हज़ारों मॉब लिंचिंग है मुसलमानों के। तो क्या फिर इसको किस ज़ाविये से देखा जाए? तो क्या जो है आप ये कहेंगे कि हमारे मुल्क का अंदरूनी मामला है, सरहद का इंसान के ऊपर जुल्म को जो है माने हो जाती है, रोक देती है? क्या वो अपना ज़ाती मामला बन जाता है? क्या इंसानियत का मामला बनता है? सवाल ये है, इंसानियत का मामला जब बनता है अल्लाह, तो फिर आपकी हमारी ज़िम्मेदारी है कि जो है हम
کسی انسان کے قتل کو انسان کا قتل سمجھیں اور جو ہے اس کو مذہب کے جو ہے نام پر دائرہ اس کو جو ہے نام سے اس کو جو ہے کم غلط نہ سمجھیں. ہمیں دیکھتے ہیں کہ جو ہے جس طریقے سے فلسطین میں مسلمانوں کا بچوں کا قتل عام کیا گیا آج بھی کیا جا رہا ہے، بعض لوگ اس پر خوش ہوتے ہیں. مسلمانوں کے گھروں میں بلڈوزر جب چلتا ہے یہاں کے لوگ خوش ہوتے ہیں، تھالے بجاتے ہیں، خوشی کا اظہار کرتے ہیں، مٹھائیاں بانٹتے ہیں. اور جب پلٹ کر خود کے گھر پر جو ہے بلڈوزر چل رہے ہیں اور خود جو ہے دلت نوجوانوں کو جو مارا جا رہا ہے تو پھر جو ہے آپ رو رہے ہیں. تو یہ ذہن و فکر کی اپنے اصلاح کی ضرورت ہے. انسان کو انسان سمجھنے کی ضرورت ہے. اسلام کا قانون یہ نہیں کہ جو کوئی اگر کوئی جرم کرے تو اس کی سزا الگ، مسلمان کو سزا الگ، ایسا نہیں ہے. جیسا کہ ہم شاستروں کے انوسار ہم یہ دیکھتے مطابق کوئی اگر جو ہے دلت اگر کوئی جرم کرے تو اس کو سزا سخت سزا دی جاتی ہے. وہ اگر زنا کا ارتکاب اگر کوئی برہمن اگر کرے تو شاستروں کے مطابق خالی اس کا سر کے بال مڑا دینا چاہیے. یہ ہمارے پاس تو ایسا نہیں ہے. ہمارے پاس چور کی سزا خواہ کوئی بھی کیوں نہ ہو، شریعت کی سزا اس کے ہاتھ کاٹ دیے جائیں. زانی کی سزا اگر شادی شدہ ہو تو جو سنسار کر دیا جائے. کھلا کھلا قانون ہے ہمارے پاس. اور اگر یہ ہے کوئی اگر شراب پیے تو مسلمان کو زیادہ سزا، اگر کوئی غیر مسلم پیے تو اس کو وہ سزا نہیں ہے. بہرحال جو ہے یہاں پر انصاف کو سمجھنے کی ضرورت ہے، انصاف کو نافذ کرنے کی ضرورت ہے. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو ہے آج ہمارے شہر میں بھی بعض لوگوں نے جو ہے احتجاج کیا کہ کسی تنظیم کی جانب سے کہ ہم جو ہے بنگلہ دیش میں کسی ہندو کا قتل برداشت نہیں کریں گے، ایسا کریں گے تو پھر جو ہے ہم اتنے جو ہے کروڑوں لوگ جو ہے گھس کر جو ہے وہاں پر ہم خود لوگوں کا قتل عام کریں گے. تو یہ اس قسم کی باتیں جو ہیں کرنے والے ذرا سوچیں آپ کہ کیوں ہمارے وہ تعلقات جو ہے ہمارے پڑوسی ملک بنگلہ دیش سے بہت بہترین تھے آج خراب کیوں ہو گئے. اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے. ہمارا پڑوسی ملک ہے، ہماری یہ کوشش ہونی چاہیے کہ ان سے ہمارے تعلقات اچھے ہوں اور ہمارے ان سے کاروبار اچھے ہوں. کوئی دوسرا ملک وہ کاروبار نہ لے اڑے، ہم ان سے کاروبار کریں. ایسی پالیسی ہم کو اختیار کرنے کی ضرورت ہے. یہ نہیں کہ جو ہے ہم اپنے جو ہے دادا گیری دکھانے کے جو ہے جوش میں آ کر جو ہے ایسا موقع پہ اختیار کریں اسے جو ہے پاکستان فائدہ اٹھا لے، اسے جو ہے چائنا فائدہ اٹھا لے. تو یہ جو ہے آپ کو ہم کو سوچنے کی ضرورت ہے. لہٰذا اور بہادری کی باتیں کرنے والوں کو یہ بھی سوچنا چاہیے جو ہے چائنا بھی ہمارا پڑوسی ملک ہے، وہ ہمارے ملک میں سرحدوں میں مداخلت کر رہا ہے تو ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جانا چاہیے، کیا جانا چاہیے، کیوں نہیں کیا جا رہا ہے. یہ پارلیمنٹ میں باتیں اٹھتی ہیں روز. تو اس پہ آپ کو ہم کو غور کرنے کی ضرورت ہے. تو بہرحال کہ یہ ہے کسی قتل پر آپ اپنے مذہبی جذبات کو جو ہے لوگوں کو ابھار کر نفرت پیدا کرنا یہ بات غلط ہے اور جو ہے اس سے سیاسی فائدہ اٹھانا بھی آپ کا غلط ہے. اسی لیے کہ آپ کو خود اس کے آکسیجن کی ضرورت ہے. اس کے برخلاف اسلام یہ چاہتا ہے کہ جو ہے تمام انسان آدم اور حوا کی اولادیں سب اللہ کے بندے ہیں. ایک انسان کا قتل ساری انسانیت کا قتل ہے. اور اسی طریقے سے بعض دفعہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو ہے بعض لوگ مطالبہ کرتے ہیں کہ فلاں شخص کو قتل کر دیا جائے، اس نے چھوٹی بچی کا ریپ کیا ہے، زنا کیا ہے. اسلام کے قانون کو جو ہے امپلیمنٹ کرو، نافذ کرو. غیر مسلم بھائی عورتیں بولتی ہیں. کیوں بولتے ہیں؟ جہاں پر انصاف کا قانون انسانوں کو پسند آتا ہے اس لیے وہ اس کو پسند کرتے ہیں، کیونکہ انسان کا بنا ہوا قانون انسان کی ذہنیت لوگوں کے لیے فائدہ مند نہیں ہوتی. اللہ خالق کائنات ہم مخلوق کے لیے جو قانون جو بنا ہے اس کے لیے سارے انسان اس کو پسند کرتے ہیں، خواہ وہ مسلمان ہو یا نہ ہو، ہندو ہوں یا کسی اور مذہب سے تعلق رکھتے ہیں. آج ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو ہے غیر مسلم بہنیں جو ہے ان کے پاس ہندو مذہب میں طلاق نہیں ہے، لیکن آج طلاق اسلام کے قانون کو استعمال کر رہی ہیں وہ لوگ. تو اس طریقے سے جو ہے انسان کی بھلائی ہم کیسا کر سکتے ہیں، امن کو کیسے قائم کر سکتے ہیں. اس ذہنیت کو جو فروغ دینے کے بجائے آپ کو ہم کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ جو ہے کیا اخلاق جو ہے آج انسان نہیں تھا. چھوٹے چھوٹے بچوں کو آپ مار دینے والے، ریلوے میں سفر کرنے کو مارنے والے چھوٹے چھوٹے بچوں کو جو ہے، اور آپ کے خود ہندو لوگ جو ہے وہ سانتا کلاس کی جو آپ ٹوپیاں جو بیچ رہے ہیں یہ ہندو راشٹر نہیں بیچنا بلکہ ان کو مار دینے والے، اس پولیس خاموش تماشا بیٹھی ہوئی ہے. تو پہلے آپ جو ہے حکومت کرنا کسے کہتے ہیں، حکومت کیسے کی جاتی ہے، امن کیسے قائم کیا جاتا ہے، لوگوں کے ذہنوں پر کیسا قابو پایا جا سکتا ہے، یہ جو ہے آپ کو راشٹر پتا مہاتما گاندھی سے سیکھنے کی ضرورت ہے. جنہوں نے کہا تھا مہاتما گاندھی نے کہ اب ہم کو یہ ملک حاصل ہو رہا ہے لیکن اس ملک میں حکمرانی کرنے کے لیے
آپ کو جس کو جو ہے مثال بنانا چاہیے، جس سے سبق سیکھنا چاہیے، وہ حضرت ابوبکر صدیق اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو ہے اس انداز کو اختیار کرنے کی ضرورت ہے. تب کہیں جا کر ہمارے ملک میں امن قائم ہوگا، ترقی کرے گا. یہی بات ان جو ہے ہندوتوا ٹولے کو میں دینا چاہتا ہوں جو دھرم کی بنیاد پر اچھل کود کرتے رہتے ہیں. تو تم جان لو تمہارے اپنی حیثیت کو، اور جو تمہارے اچھلنے کودنے سے کچھ نہیں ہوگا. اس لیے تم خود انسان بنو. انسان بننے کے لیے تم کو اپنے ذہن کو قابو میں رکھنے کی ضرورت ہے. جوش میں آنے سے کچھ نہیں ہوتا. اعتدال اختیار کرنے کی ضرورت ہے. ظلم کو ظلم سمجھنے کی ضرورت ہے. انصاف کو انصاف سمجھنے کی ضرورت ہے. تب کہیں جا کر آپ صحیح ہو سکتے ہیں، اور آپ صحیح انسان بھی بن سکتے ہیں اور انصاف بھی کر سکتے ہیں.